लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। दुनिया के अंदर नशा क्यों प्रमोट किया जा रहा है, थोड़ी सी जो है वो तल्ख भी सुन ले, खू गरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले, इसलिए कि गुफ्तगू का मैं चाहता हूं कि अल्लाह करे हक अदा हो। नशा प्रमोट क्यों किया जा रहा है? याद रखें, दुनिया का हुक्मरान तबका अगर न चाहे तो कोई एक घूंट भी शराब का नहीं पी सकता। दुनिया का हुक्मरान तबका, मैं पूरी दुनिया की बात कर रहा हूं, किसी एक मुल्क की नहीं, किसी एक खित्ते की नहीं, किसी एक इलाके की नहीं, किसी एक सूबे की नहीं, पूरी दुनिया के अंदर शराब के नाम पर, पूरी दुनिया के अंदर नशे के नाम पर, पूरी दुनिया के अंदर जहरीली अदवियात के नाम पर, पूरी दुनिया के अंदर सिरप के नाम पर, पूरी दुनिया के अंदर इंजेक्शन के नाम पर जो है नशे की दवाएं अगर फरोख्त की जा रही है, याद रखें अहले इख्तिदार जिसको अपने मुल्क में ना आने देना चाहें तो उसको आने भी नहीं देते। जब आप इंसानों को नहीं आने देते तो कोई इंसान आपके मुल्क में कदम नहीं रख सकता। तो जब आपके न चाहते हुए भी कोई आपके मुल्क में कदम नहीं रख सकता तो ये जहरीली चीजें अहले अरबा अहले इख्तिदार के मर्जी के बगैर किस तरीके से आ सकती है। लेकिन उसकी वजह क्या है? चूंकि पूरी दुनिया के जो साहिब इख्तिदार हैं वो किसी न किसी के हाथ में, पूरी दुनिया के हुक्मरान किसी न किसी के हाथ में बहैसियत कठपुतली है और उनको हैंडल कोई और करता है। पूरी दुनिया कठपुतली की तरह है और उसकी रस्सी जो है किसी और के हाथ में है और जिसके हाथ में है उसका यहाँ नाम लेने की जरूरत नहीं, आप अच्छी तरह जानते हैं। मुट्ठी भर तबका है वो जिसने हमारे मीडिया पर, आलमी मंडियों पर, लोगों के जहनों पर, लोगों के दिमाग पर, लोगों के अफकार पर, लोगों के नजरियात पर, लोगों की तहजीब पर, लोगों के तमद्दुन पर, लोगों के कल्चर पर मुकम्मल तौर पे कब्जा कर रखा है। अल्लाह अकबर। और वो तबका थर्ड वर्ल्ड वार की तरफ लोगों को ले जाना चाहता है, तीसरी आलमी जंग की तरफ ले जाना चाहता है। आप अंदाजा करें उस तबके की नीयत ये है। तवज्जो करना, मैं बहुत कीमती और बड़ी अहम बात बगैर किसी की रियायत किए हुए आपकी खिदमत में पहुंचा रहा हूं, इसलिए कि रस्मी बात करके चले जाने से वाहवाही तो हो सकती है लेकिन मकसद पूरा नहीं हो सकता। लेकिन यहां वाहवाही के लिए आपको नहीं बुलाया गया है। इस तरह के इतने तादाद में सर, इससे ज्यादा रोजाना सर मैं देखने का अल्हम्दुलिल्लाह आदी हूं। मुझे पब्लिक के देखने से कोई खुशी नहीं होती, इसलिए कि लोग जमा हो जाएं कोई खुशी की बात नहीं, लोग ज्यादा जमा हो मकसद पूरा ना हो कोई खुशी की बात नहीं, चंद लोग जमा हो मकसद पूरा हो जाए, ये इमाम हुसैन का मिजाज है। इसलिए कि यजीद ने 72,000 जमा किए थे और वो बेमकसद थे, हुसैन ने यजीद ने 22,000 जमा किए थे और उनका कोई मकसद नहीं था, लेकिन हुसैन ने सिर्फ 72 बामकसद जमा करके पूरी दुनिया के अंदर इनकलाब की ऐसी रूह फूंकी थी कि जब जब भी इनकलाब दुनिया में आएगा वो इमाम हुसैन के किरदार का नतीजा होगा। इसलिए मैं अपने जवानों की पूरी तवज्जो चाहता हूं। जो मेरे जवान नशे में गिरफ्तार है वो भी, और जो नशे में गिरफ्तार नहीं है वो भी बहुत ध्यान से सुने। थर्ड वर्ल्ड वार की तरफ दुनिया बढ़ रही है, बढ़ के बढ़ चुकी है, तीसरी आलमी जंग की तरफ। और दुनिया का वो तबका जो पूरी दुनिया को कंट्रोल करने का ख्वाब देख रहा है, वो तबका जो पूरी दुनिया पर बिला शिरकत गैरे हाकिम बनना चाहता है, उस तबके की ख्वाहिश ये है कि कौम के जवानों को नाकारा बना दो। और यूरोप ने कभी गवारा नहीं किया, यूरोप को कभी पसंद नहीं था कि एशिया क़यादत करे, यूरोप को कभी पसंद नहीं था और ना है कि एशिया क़यादत करे। आप देखो हमारा मुल्क हिंदुस्तान चंद साल पहले तक माशी इतनी तेजी के साथ तरक्की कर रहा था कि माहिरीन माशियात कह रहे थे
کہ چند سالوں کے اندر اگر کوئی ملک معاشی لیول پر سپر پاور ہوگا تو ہندوستان ہوگا. آپ غور فرمائیں, یہ ماہرین معاشیات نے پیشن گوئیاں کی تھی اور ہم بھی امید لگائے تھے, ہم سب, کہ ہمارا ملک ترقی کرے گا تو ہم بھی ترقی کریں گے. یاد رکھنا, ملک کی ترقی میں ہی ہماری ترقی ہے, ملک کے آگے بڑھنے میں ہی ہمارا آگے بڑھنا ہے, ملک کے عروج میں ہی ہمارا عروج ہے, ملک کی کامیابی میں ہی ہماری کامیابی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں, انگریزوں کی آمد سے پہلے اس ملک کے اندر جو سجاوٹ دکھتی ہے, لال قلعہ کی شکل میں ہو, تاج محل کی شکل میں ہو, بھول بھلیاں کی شکل میں ہو, فتح پور سیکری کی شکل میں ہو, یا اور بھی دیگر شکل میں ہو, تو ہندوستان جو سونے کی چڑیا کہلایا تھا, اس میں جو اور قوموں کا حصہ تھا, تو آپ نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا. اس لیے کہ ہمیں احساس ہے کہ ملک کی ترقی میں ہماری ترقی ہے. تو چونکہ یورپ یہ بات دیکھ نہیں سکتا تھا کہ ایشیا کا کوئی ملک تمام ممالک کی قیادت کرے, اور ہندوستان وہ ملک ہے, توجہ کرنا, ہندوستان وہ ملک ہے, پوری دنیا, سعودی ہو, یمن ہو, مصر ہو, اسرائیل ہو, چین ہو, چچینیا ہو, بوسنیا ہو, دنیا کا کوئی ملک ہو, کہیں اتنی بڑی تعداد میں جوان نہیں ہیں جتنی بڑی تعداد میں جوان ملک ہندوستان ہمارے بھارت میں موجود ہے. ہمارے ہندوستان میں جوانوں کی تعداد 60% ہے, 60% ہمارے ملک میں جوان ہی جوان رہتے ہیں. اور آج کے بعد تقریباً 3 صدیوں تک انشاءاللہ ہمارے ملک میں جوان بڑھتے ہی رہیں گے, جوانوں کی کمی نہیں ہوگی. آپ مجھے اگر ایسا لگتا ہے کہ میں آپ کو کوئی ہوائی بات کر رہا ہوں, تو یہ ہزاروں کا مجمع آپ کاؤنٹ کریں. چلیں مجمع گننے میں آپ کو تکلیف ہوگی, منبر دیکھیں, آپ کو منبر دیکھ کر احساس ہوگا کہ جوان کتنے بیٹھے ہیں اور بوڑھے کتنے بیٹھے. 2 سفید ریش کے علاوہ اور کوئی یہاں پر آپ کو بوڑھا نظر نہیں آئے گا. دیکھیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 60 لوگوں میں 2 لوگ یہاں بوڑھے ہیں تو اکثریت جوانوں کی ہے. اسی طرح میرے دائیں طرف جو عمائدین بیٹھے ہیں, صحافی بیٹھے ہیں, سیاسی سماجی لوگ بیٹھے ہیں, ان کے بھی چہرے دیکھ لیں. پھر آپ اپنے آزو بازو میں دیکھ لیں, توجہ کریں, توجہ میری طرف رہے, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس ملک میں جوانوں کی تعداد زیادہ ہے. تو کسی بھی ملک کو ڈیمیج کرنے کے لیے, کسی بھی ملک کو کمزور کرنے کے لیے سرد جنگ کا آغاز کیا جاتا ہے, اور اس ملک کی طاقت اور قوت کو کمزور کرنے کے لیے اب لوگ ہوشیار ہو گئے ہیں. وہ بم نہیں برساتے, بم برسائیں گے تو بدنام ہوں گے. میزائل نہیں برساتے, ہتھیاروں کا سہارا نہیں لیتے. وہ کیا کرتے ہیں؟ سلطان صلاح الدین ایوبی نے آج سے 900 سال پہلے جس بات کی طرف اشارہ کیا تھا, لوگ اس کی طرف بڑھتے ہیں. سلطان نے کہا تھا, صلاح الدین ایوبی نے, کہ کسی بھی قوم کو تباہ اور برباد کرنے کے لیے میزائل اور ہتھیار سے زیادہ خطرناک اگر کوئی چیز ہے تو وہ شراب اور شباب ہے. کسی قوم کو تباہ کرنا ہو, کسی قوم کو ناکارہ کرنا ہو, کسی قوم کو برباد کرنا ہو, اس قوم کو شراب اور شباب کا عادی کر دو, یعنی ان کو نشے کا عادی کر دو, یا کسی لڑکی کے ناجائز فندے میں اس کو پھنسا دیا جائے. تو میزائل, تلواریں, تیریں, جنگیں ان کو جتنا زیادہ نقصان نہیں پہنچا سکتے, اس سے زیادہ لڑکیوں کے ساتھ افیئر کے معاملات اور شراب انسان کو تباہ اور برباد اور نشہ کر سکتا ہے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں, آج اس ملک کو خاص طور پہ ٹارگٹ کیا گیا ہے, یا اس خطے کو, یا اس علاقے کو, یا بر صغیر کو لے لیں, یا اور دنیا کے ان ممالک کو جس میں جوانوں کی تعداد زیادہ
زیادہ ہیں تاکہ یہ اٹھ نہ سکے. پہلے لوگ کسی وجہ سے نشہ کرتے تھے اور اب باضابطہ طور پر ہماری بستیوں کے اندر نوجوانوں کو مفلوج کرنے کے لیے، نوجوانوں کو ناکارہ کرنے کے لیے، نوجوانوں کو بیکار کرنے کے لیے ان کو نشے کا عادی کیا جا رہا ہے. شراب کا نشہ، اسی طریقے سے ڈرگز کا نشہ، اسی طریقے سے ہیروئن کا نشہ، اسی طریقے سے انجیکشن اور الگ الگ نشے جو ہے ہمارے معاشرے کے اندر عام کیے جا رہے ہیں. سب سے زیادہ نشہ ہندوستان میں جو بڑا ہے، میری اپنی معلومات کے مطابق لاک ڈاؤن کے وہ ایام جس میں لوگ فری گھر بیٹھے ہوئے تھے، ایک دوسرے سے ملاقاتیں تھی، اٹھنا بیٹھنا تھا، ان دنوں جو ہے نشہ بہت پرموٹ کیا گیا. آپ کو حیرت ہوگی، لوگ اناج مانگ کر کھاتے تھے اور نشہ خرید کے لیتے تھے، موبائل کا ریچارج جو ہے خرید کے کرتے تھے. میں حیران تھا، یا اللہ، جس قوم کو لقمے کے لیے پیسے نہیں ہیں وہ موبائل ریچارج کرنے کے لیے پیسے کہاں سے لا رہے ہیں، وہ نشہ خریدنے کے لیے پیسے کہاں سے لا رہے ہیں.